رفتار کی بات ہو تو ایرس اور حبیب میٹرو سے آگے نکلنا ناممکن. سپیڈ کے سلطان بھی ہیں اور آپ کی رقم کے محافظ. ایس منی ٹرانسفر کے ذریعے یو کے، یورپ، آسٹریلیا اور کینیڈا سے آپ کے پیسے پہنچے پاکستان ود ان 7 سیکنڈز. حبیب میٹرو بینک کی 500 سے زائد برانچز میں آپ کے لیے ریڈی، اور اس بار ہم آپ کے لیے لا رہے ہیں 3 گرانڈے. جی ہاں، ابھی اپنی کمائی ایس منی ٹرانسفر سے اپنے پیاروں کو حبیب میٹرو میں بھیجیں اور جیتیں 3 میں سے 1 برانڈ نیو ٹویوٹا گرانڈے. 0 to 100 ان جسٹ سیکنڈز، کیونکہ ہم ہیں سیریسلی فاسٹ. ایس منی ٹرانسفر اینڈ حبیب میٹرو، رکھیں آپ کو بے فکر.